اس ریجن میں ایک بڑی آئی ٹی کی ایگزیبیشن ہے جو ہو رہی ہے, اس میں 90 ملکوں سے کمپنیز آئی ہیں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. پاکستان سے یہ ٹی ڈیپ اور پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ اور پاشا, انہوں نے اس کو کمپنیز کو اکٹھا کیا اور ادھر ہمارے طرف بھجوایا. یہاں پہ پاکستان سے 25 کمپنیز ہیں اور 15 اسٹارٹ اپس ہیں جو ادھر آئے ہیں, اور اچھی بڑا ہمارا اسٹال ہے ادھر, 3 بڑے اسٹالس میں سے ایک ہے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ یہ جو اتنی بڑی ہماری نیشنل لیول پہ ایفرٹ ہوئی ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے, جو یہ بھجوایا گیا اور جو اسٹال ہے اور جو جس طریقے سے دنیا آ رہی ہے اسٹال پہ, انشاءاللہ یہ پاکستان کو بہت اچھا ریپرزینٹ کر کے جائیں گے اور پاکستان کو بہت سارا بزنس ادھر سے ملے گا انشاءاللہ.